अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्यारे व्यूअर्स। मतलूब डैच ऑफिशियल को लाइक करने, सब्सक्राइब करने और दोस्तों के साथ शेयर करने का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं मतलूब डैच आपसे मुखातब हूँ। बहुत सी खबरें गुज़श्ता रात, आज पूरा दिन आपके साथ जो आप तक पहुँची, जो आप तक नहीं पहुँची, उनमें से कुछ खबरें जो संसद का कर देगी मीडिया की तरफ से। रोज एक नया कानून बन रहा है और इस कानून बनाने के पीछे बहुत से अवामल कारफरमा है। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह उन्होंने सोचा था, वो प्लानर ने, वार गेम बनाने वालों ने, उन्होंने उसी तरह इसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। आप देखें कि उनको स्पेशल सीटों पे उनको मेजॉरिटी दिलाने वाले, पहले तो फॉर्म 47 का हो गया, 45 का हो गया, वो तो सबको सबको उसकी खबर है कि सबको उसका पता है वो क्या हुआ। बार बार उसी बात पे आपको ना आपका वक्त ज़ाया करूंगा, ना मेरा काम है नई खबर आप तक लाना और नई खबर पे नए तबसरे तजज़िये मौजूदा दौर के तकाज़ों के मुताबिक आप तक पहुँचाना है। तो जनाब, पहले तो ये हुआ कि 47 और 45 का चक्कर आपके सामने है। अब दूसरा चक्कर ये हुआ कि स्पेशल सीटों पर, मखसूस नशिस्तों पर जो लोग जो उनके बनते भी नहीं थे, उनको देकर इनको दोनों यानी सूबे में भी और फाक में भी 2/3 मेजॉरिटी दिलवाई गई, जिससे इनको ये हुआ कि ये अपने ये जो इंतकाम की सियासत पे यकीन रखते हैं मियाँ बरादरान, जो खुद जेलों में एक दिन नहीं गुजार सकते और रोते हैं, इम्तियाज़ टपकते हैं और ये मासूम और लाचार बन के बेचारे दुनिया के सामने अपनी सूरतें पेश करते हैं, वो आपके सामने है। तो उसमें जनाब आप देखें कि अब जब इन पे वक्त आता है इक़्तिदार का, तो फिर ये दूसरों के साथ कभी हद के इज्जत का कानून बनाते हैं, कभी सहाफ़ियों को पकड़ने का कानून बनाते हैं, कभी जर्नलिस्ट को, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को पकड़ने का कानून बनाते हैं, कभी किसी की टांग खींचने का, कभी किसी की गर्दन मरोड़ने का ये कानून बना देते हैं। तो जनाब ये इनकी फितरत में शामिल है, ये इनकी साजिश में शामिल है। तो अभी जनाब उनको 2/3 मेजॉरिटी देके जो कानून बनाया गया, उस कानून के तहत हर किस्म का कानून पास करा रहे हैं। कोई बंदा बोल नहीं सकता, कोई उफ नहीं कर सकता। कोई इनसे पूछे भला भाई आप 2024 में आप कौन से सन में अपने आप को महसूस कर रहे हैं, कौन सी सदी में अपने आप को महसूस कर रहे हैं? क्या आप मुगल हुक्मरान हो, क्या आप उससे पहले कोई गौरी गजनवी हुक्मरान हो, आप क्या हो? आप या आपको वो दौर में यसर है, वो अवाम में यसर है? सब कुछ बदल चुका है, बहुत सा पानी पुलों के नीचे से बह चुका है, गुजर चुका है। अब आप दुनिया के तकाज़ों को समझें, दुनिया की ज़रूरियात को समझें, यानी आज के दौर के जो चीज़ें हैं जो हमें चाहिए, जो अवाम को चाहिए, उनका अदराक करें, उनका सजबाब करें। लेकिन आप बस एक ही चीज़ आपके जहन में समाई हुई है और वो चीज़ है कि हम हुक्मरान ख़ानदान, हम हुक्मरानी के लिए पैदा हुए, हमारे बच्चे हुक्मरानी के लिए पैदा हुए, हमारी बेटियों के बेटों के बच्चे भी हुक्मरानियों के लिए पैदा हुए। ओके, ऐसा ही होगा। लेकिन क्या ये पाकिस्तान में मुमकिन है? इस दुनिया की जो इस वक्त 7.5 अरब आबादी होने चली है, इस दौर में आप क्या अब ये अफोर्ड कर सकते हैं? पाकिस्तान में रहते हुए पाकिस्तान ये अफोर्ड कर सकता है कि अपने यानी इस एक कम्युनिटी के अंदर, एक ग्लोबल विलेज के अंदर, एक डिजिटल वर्ल्ड के अंदर रहते हुए आप ये दुनिया के सामने अफोर्ड कर सकते हैं? इसी दुनिया में रहते हुए जहां और भी इंसान रहते हैं, नहीं कर सकते। इसका जवाब यकीनन सादा लफ्ज़ों में यही है कि आप अफोर्ड नहीं कर सकते, आप ऐसा रिस्क नहीं ले सकते। लेकिन जनाब अभी आपने देखा कि कल इस्लामाबाद में जो कुछ हुआ और अभी तक जो कुछ हो रहा है, पकड़ दकड़ की इंतहा कर दी गई है। यानी एक सियासी पार्टी है, वो अभी भी अददी लिहाज से वो पार्लियामेंट के अंदर कुछ उसे सब कुछ छीनने के बावजूद भी वो अददी लिहाज के से वो पाकिस्तान की सबसे मजबूत पार्टी है, सबसे बड़ी पार्टी है, सबसे बिगेस्ट जमात है, पार्टी है। उसकी हालत यह है कि उस पार्टी को आपने एक पार्टी नहीं बनने दिया, आपने उसे नाम छीन लिया, उसकी पहचान छीन ली, उससे उसका निशान छीन लिया
اور آپ سے آپ کے بس میں ہوتا تو اس کے فالوور کی جان بھی چھین لیتے. آپ نے متعدد کوششیں کی جان چھیننے کی، کچھ کی چھینی بھی. 40 سے زائد نوجوان شہادتیں تو 9 مئی کی ہیں. اگر قطر کی جنگ کے مرنے والے شہداء کہلا سکتے ہیں تو 9 مئی کے شہداء کیوں نہیں کہلا سکتے؟ مجھے آج ایک کلپ دیکھ کے یہ دوست نے بھیجا تھا تو احساس ہوا کہ کراچی میں ایک سندھی بھائی رینجر اور پولیس سے پوچھ رہے ہیں، آفیسر سے، کہ آپ نے لڑنا تھا، آپ کیسے نامرد ہو؟ آپ پستول تان کے ہمارے اوپر کھڑے ہو گئے ہو. آپ نے لاہور میں آپ نے ایک کور کمانڈر کو نہ بچا سکے. وہ کینٹ میں تھا کور کمانڈر، اس کو کور کمانڈر ہاؤس کینٹ میں تھا، اور کینٹ میں جہاں پہ سیولین کا داخلہ تک نارمل حالات میں ممنوع ہوتا ہے، تو آپ اس کور کمانڈر کو نہ بچا سکے اور ابھی بندوقیں لے کے آگے ہو. ہمیں کیا تم تحفظ ہوگے؟ تو یہ نامعلوم افراد کو اٹھانے والے، یہ نامعلوم افراد یہ جو لوگوں کو اٹھا کے لے جاتے ہیں، ان کی کریڈیبلٹی کیا ہے؟ تو جناب اس قسم کے سوالات لوگ اٹھا رہے ہیں، ان کے جوابات انہیں دینے پڑیں گے. ادھر نہیں تو ایتھے نہیں تے اگلے جہان میں لائیں گے، کہ کہیں نہ کہیں آپ کو جواب دینے پڑیں گے. اور مجھے تو یہ کبھی کبھی میں سوچتا ہوں کہ ان لوگوں کا ایمان ہی نہیں ہے. یہ لوگ مسلمان کہلانے کے شاید حقدار ہی نہیں ہے. میں کون ہوتا ہوں یہ کہنے والا؟ کیونکہ اس کا فیصلہ میرے رب العزت نے کرنا ہے، کون کافر ہے، کون ایمان والا ہے، کون ایمان سے باغی ہے. یہ لیکن ایک انسان ہونے کے واسطے میں سوچتا ہوں، میں بھی دوسروں کی طرح سوچتا ہوں، تو مجھے یہ تھوڑی سی تجزب ہوتا ہے، مطلب اسے حیرانگی ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے کہ کیا یہ نہیں سوچے انہوں نے مرنا ہے؟ مرنا تو سب نے. اب انہوں نے پچھلے 3-4 دن تھے اسلام آباد جلسے کی پہلے جج دے کر ہائی کورٹ سے مجبور ہو کر پھر عین موقع پہ آ کے جلسے کو منسوخ کرنا، اور منسوخ کرنے کا آرڈر پولیس کے لیے ایسی واجبی تھا بھجوا دینا. تو اب کیا ان کو پتا تھا قافلے گھروں سے نکل پڑے ہیں. کل اگر جلسہ ہوتا تو اس میں جو کراؤڈ تھا اس کی شرکت دیکھتے تو وہ 8 مئی کو بھی مات دے دیتا، کیونکہ لوگوں میں بے شمار کوشچن ہے مہنگائی کے موقع پر، اور بجلی، پانی، گیس، تیل، دودھ ابل تو ملتا ہی نہیں ہے، ویسے تو ملتا ہی نہیں ہے. اگر ملتا ہے تو وہ انتہائی یعنی گھٹیا درجے کی ملاوٹ تو ہوتی گھٹیا، لیکن اس ملاوٹ میں بھی ایک آخری درجہ ہوتا ہے جو گھٹیا ترین ہوتا ہے، اس کے ساتھ ہمیں بھی یہ چیزیں کہیں دستیاب بھی ہوتی ہیں. پورا ملک کی 1 پاؤ دودھ نہیں ملتا. 250 گرام دودھ کہیں سے اگر کوئی خالص کہہ دے نا، پیر یا کوئی مولم یا کوئی جو آپ کو کہہ دے کہ آپ 1 پاؤ دودھ لاؤ، آپ کو جو ہے وہ اوریجنل دودھ نہیں ملے گا، بازار سے کم نہیں ملے گا. گھروں میں جن میں بھینسیں رکھی ہوئی ہیں یا جو اس طرح ان کی اور طریقہ کار ہے، یا جن کو ڈیرے سے آ جاتا ہے، بازار سے آپ کو 1 پاؤ دودھ. یہ اس قوم کے افراد ہیں جس کو اب یہ تو حکومت نہیں کرتی، کوئی بھی پیپل پارٹی ہو، مسلم لیگ نون کی ہو، یا طریقے انصاف کی ہو، حکومتیں تو یہ گھروں میں تو نہیں گھسی ہوئی. تو بصیرت قوم بھی ہم اتنے انحطاط پذیر ہیں، انحطاط کا شکار ہو چکے ہیں. ہماری مطلب ایک بصیرت معاشرہ بھی ہم نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود بھی آپ دیکھیں کہ جب آپ کو یہ پتہ ہی نہیں کہ ملک میں ہو کیا رہا ہے. ہر بندہ اپنی ذات میں بس اپنے کو بنانے، اپنے بچوں کا بینک بیلنس بنانے کے لیے ایک سے ایک 5 مرلے کا 10 مرلے میں آنا چاہتا ہے، 10 مرلے کا کنال میں جانا چاہتا ہے، کنال کا 2 کنال والے 4 کنال والے مکان میں شفٹ ہونا چاہتا ہے. چھوٹی گاڑی والا بڑی گاڑی میں بیٹھنا چاہتا ہے، بڑی گاڑی والا اسے BMW، اودی، مرسڈیز اور مطلب واٹ ایور، فراری اور لیمبورگینی، کہاں وہ بیٹھنا چاہتا ہے. اور جس کے پاس وہ جہاز خریدنا چاہتا ہے، وہ کروز خریدنا چاہتا ہے.
ہمارا کہیں تو ہمارا یہ رکے گا، ہمارا لالچ، ہماری یہ جو ہمارے اندر کا یہ کہیں تو رکے گا، پتہ نہیں کب رکے گا۔ آدھا پاکستان چلا گیا، اس کی رپورٹیں تک نہیں آئی، چھپنے دی، اس کے سزاواروں کو سزا نہیں دی گئی، اب ملک جانے کو تیار کھڑا ہے۔ نعوذ باللہ، خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، میں بار بار کہتا ہوں اپنے پروگرام میں، اللہ نہ کرے میرے منہ سے ایسی باتیں نکلیں، لیکن میں کیا آپ کو الفاظی دکھا کر جھوٹ بولتا رہوں؟ میں آپ سے وہ باتیں کروں جو آپ سننا چاہتے ہیں؟ طوطا مینا کی کہانی پہلے ہی ہم 76 سال سے ہمیں سنائی جا رہی ہے، ہم سنتے جا رہے ہیں، اب میں بھی آپ کو وہی سناؤں تو یہ بھی خوش ہوں گے، مجھے نہ چاہنے والے بھی، اور آپ بھی خوش ہوں گے جن کو وقتی طور پہ اچھی لگے گی۔ تو کون اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کون اس کا جو ہے سہرا اپنے ساتھ پہ لے گا؟ آپ خدا کا خوف کریں۔ آپ یہ نہیں جانتے کہ اس ملک کی اساس کے ساتھ، اس ملک کی جو ہے مستقبل کے ساتھ، اس ملک کی بنیادوں کے ساتھ ہم کتنا کھلواڑ کر رہے ہیں، اور ہمارے لیے اس ملک میں، عوام کے لیے اس ملک میں رہنا مشکل ہو چکا ہے۔ ایک طرف آپ ایک پارٹی کو سے سب کچھ چھین لیا، اس کے سربراہ کو اٹھا کے جیل میں، اس کی بیوی کو جیل میں، اس پہ ایک گھڑی کا الزام، تم گھڑی بنانے والے کارخانے کھا گئے ہو، یعنی وہ بسکٹ کھانے والے کو سزائے موت اور پوری بیکری کھانے والے کو انعامات سے نواز رہے ہیں۔ بار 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 مجھے کیوں نکالا، مجھے کیوں، میں کیوں آیا، مجھے کیوں نکالا، میں کیوں آیا، تمہید بندی ہوئی ہے۔ آپ خدا کے لیے کچھ خوف کریں، اس سے پہلے کہ عوام، اللہ کرے کہ عوام میں اتنی غیرت آ جائے، قوم میں اتنی غیرت آ جائے کہ وہ ٹی وی سے اٹھ کے سڑک پہ آ جائے، جس طرح 9 مئی کو آئی تھی۔ اور آپ کا علاج بھی تب ہے، اور قوم کا جو کئی مشکلات کا حل وہ بھی تب ہے، ورنہ اس قوم کے پاس اور کوئی حل نہیں ہے۔ تو جناب، اس طرح ملک میں ابھی جو اسلام آباد سے خبر ہے کہ بہت زیادہ حالات خراب ہیں، اور شاید اس میں خرابی کرنے میں، جلسہ رکوانے میں تو نور لیگ بھی شامل ہے، پیپل پارٹی بھی شامل ہے، اور وہ ساری پارٹیاں جو اس وقت بینیفیشری ہیں، اور وہ جو اپنے آپ کو آزاد سینیٹر اور آزاد کہلواتے ہیں، وہ سب نقوی اور واوڈا سمیت سبھی اس میں شامل ہے۔ لیکن اس کے پیچھے بھی ایک اور بھی بات ہے کہ یہ سب کچھ کیوں رچایا جا رہا ہے، یہ ڈرامہ، یہ سٹیج کیوں بچھایا جا رہا ہے؟ اس کے پیچھے کوئی اور خبر تو نہیں؟ ہاں، آپ صحیح سمجھے، خبر ہے۔ وہ خبر یہ ہے کہ ایک طرف مسلم لیگ نون خود استعمال ہو رہی ہے، یوز ہو رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں، پیپل پارٹی بھی اپنے اقتدار کے لیے، ابا جی کے صدارت کے لیے، اور صوبے کی وزارت اعلیٰ کے لیے، اور اپنے اوپر بنے ہوئے کیسوں کو پرانا ڈمپ کرنے کے لیے، وہ بھی اس میں برابر کی شریک ہے۔ لیکن اصل کھیل کس کا ہوگا؟ اصل بینیفیشری کون ہوگا؟ یہ اسٹیبلشمنٹ کے چند جرنیل، وہ اصل بینیفیشری ہیں، اور وہ ماشاء اللہ لگائے گئے۔ آپ نوٹ کر لیں آج کی ڈیٹ، اور یہ میرے الفاظ آپ کے پاس محفوظ ہوں گے، ڈیجیٹل دور ہے، آپ سب یہ جانتے ہیں کیسے، تو یہ آپ کے پاس یہ محفوظ ہوں گے۔ یہ سب سجنا ہے محفل اساں تیرے لیے سجائیے، یہ سجن محفل سجا رہے ہیں، اور محفل کیا ہے؟ یہ ماشاء اللہ لگانا چاہتے ہیں، اور اس میں ان کا منصوبہ تھا کہ ہم روکیں گے، پی ٹی آئی پھر بھی احتجاج کرے گی، اور احتجاج کے نتیجے میں 9 مئی جیسے حالات پیدا کر دیں گے، اور ان حالات کے نتیجے میں پھر اور کوئی چارہ نہیں بچے گا، ہم ماشاء اللہ لگا دیں گے۔ اور اس سے کیا ہوگا؟ امریکی کانگریس نے جو کہا، برطانوی حکومت نے جو کہا، یورپین پارلیمنٹ نے جو کہا، G7 G20 نے جو کہا، یورپین یونین پارلیمنٹ نے جو کہا، اور تمام دوست ممالک
जैसे सऊदीया, तुर्की और चाइना, इनके भी मुंह बंद हो जाएंगे। तो हम कहेंगे जी इन हालात में पाकिस्तान बचाना है हमें, इसके अलावा हमारे पास चारा नहीं है। तो ये मार्शल लॉ लगाना चाहते हैं, और कल भी मार्शल लॉ के 99.9% चांस से लग जाता अगर पीटीआई थोड़ा सा तावन करती। तावन ये करती कि बर वक्त अपने जालों को, अपने साथियों को, अपने कारकुनों को अगर वो रोकते नहीं तो कल शाम को आपने एक तकरीर सुनी थी जो ऑलरेडी रिकॉर्ड हो चुकी है। वो तकरीर क्या थी? मेरे प्यारे हमवतनों, मुल्क के हालात इंतहाई कशीदा है, हमारे चारों तरफ जंगें लगी हुई हैं और मुल्क के अंदर बदअमनी है, इसमें मुल्क टूटने का खतरा था, और हमने जो मुल्क बचाने के लिए मार्शल लॉ लगा दिया, 90 दिन में इंतखाबात करवाएंगे। वो 90 दिन भी मुशर्रफ जैसे 90 दिन होने थे, वो 90 दिन भी ज़ियाउल हक जैसे 90 दिन होने थे। तो वो 90 दिन कभी नहीं आते। फौज के एस्टेब्लिशमेंट के याद रखना 90 दिन कभी नहीं आते, इनके 90 पूरे ही नहीं होते। 90 दिन के इंतजार में ये अपनी खराफात भी, वो 90 दिन की खराफात भी साथ में लेते हैं, जिस तरह नकवी को और उसी समाज के दूसरे दर्जनों लोगों को इस वक्त मसलन इक़्तिदार पे बिठाया हुआ है, ऐसे लोग ले आते हैं, और ऐसे लोग आके फिर पाकिस्तान का मजीद सत्यानाश अपनी हिम्मत और तौफीक के मुताबिक करते हैं और कर रहे हैं। उनको क्या, वो कौन सा सियासतदान है, उनके कौन सी कॉन्स्टिट्यूंसी है, उनका कौन से हल्के हैं, उन्होंने कौन सा अवाम के सामने जवाबदेह होना है? ये फौजी कौन सा अवाम के सामने जवाबदेह होते हैं? ये इन्होंने बंदूकें पकड़ी होती है और किसी की जरूरत है इनके अफसर की तरफ रुख भी करे। तो ये जनाब कल ये मार्शल लॉ लग जाना था, लेकिन मार्शल लॉ का प्लान कल की हद तक तो बढ़ गया, और इसके पीछे भी कप्तान की जेल के अंदर बैठी हुई सोच थी, उसे पता था। उसने कहा नहीं, तुम जब भी करो, अब हम इतने भी बेवकूफ नहीं है, क्योंकि खुदा ताला खुद फरमाते हैं कि मोमन एक सुराख से कभी 2 बार नहीं डसा जाता। तो हम एक ही चाल से 2 दफा कल डसे जाने वाले थे, लेकिन उनकी सोच, कप्तान की सोच, उसके विजन ने, उसकी शऊर ने उसको ये बता दिया था कि आज क्या होने वाला है। क्योंकि ये अमेरिका और यूरोपियन यूनियन और अक़वाम मुत्तहिदा और तमाम दोस्त ममालिक के को ये तासर देना चाहते थे। उनका जो असर इस वक्त प्रेशर बना हुआ है, आलमी प्रेशर इमरान खान की राय के मुताबिक है, उस प्रेशर को ज़ाइल करना चाहते थे, और ये मार्शल लॉ का मंसूबा नाकाम हो गया, दरे का दड़ा रह गया, बढ़ गया, बल्कि खप्पे च बढ़ गया, जिसके लिए इमरान खान की उस सोच, उस विजन को सलाम पेश करते हैं। तो और भी नई खबरों के साथ आपके साथ जल्द आपके सामने होऊंगा। देखते रहिए मसरूर लाइच ऑफिशियल, इसको लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम पे भी, यूट्यूब पे भी हमें फॉलो करें, और टिकटॉक पे भी हम छोटी छोटी खबरों के सूरत में आपके सामने पेश करते रहते हैं। नुआई वक्त में मेरे कॉलम भी आप पढ़ते हैं। इंशाल्लाह आपके साथ में मुसलसल राब्ते में हूँ। पाकिस्तान जिंदाबाद।